बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, मिल्लत एक्सप्रेस ट्रेन के अंदर कुछ मजीद डेवलपमेंट सामने आई हैं जो आज की वीडियो के अंदर आपके सामने रखेंगे। लड़की की मौत कैसे होती है, क्या वाकई ही लड़की को नशा व मशरूब पिलाया गया था, उसके बाद ये इस तरह की उसकी जो वीडियोस वायरल हुई है वो बहकी हुई बातें कर रही थी, फिर कलमा विर्द का, फिर धमाल डालना, और उसके बाद क्या वाकई ही पुलिस अफसर ने मरियम को तशद्दुद के बाद उसके साथ जिनसी ज्यादती की, फिर उसको धक्का देकर उसको कत्ल कर दिया। उसके बाद तशद्दुद के कितनी देर बाद मरियम की डेड बॉडी मिलती है, ये बहुत ही अहम पॉइंट है जो आज की वीडियो का मैं आपको बताने वाला हूँ। फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा जो मेरे ज़राए से, ये इतने दिन से मैं इसके ऊपर जो इन्वेस्टिगेट कर रहा हूँ, बहुत सारे ज़राए से इसके ऊपर इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है और मैंने इस नतीजे पर पहुंचा हूं जो आज की वीडियो के अंदर मैं आपके सामने रखूंगा कि ये सारा मामला है क्या और ये कत्ल कैसे हुआ, ये सारी चीज़ें कैसे जो है सरजद हुई हैं, आज की वीडियो के अंदर आपके सामने रखूंगा। मजीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाजरीन, 27 रमज़ान की रात ये वाक़या पेश आता है। तकरीबन 7 अप्रैल की बात की जा रही है। और लड़की की मौत कैसे हुई, सबसे पहले जो 2 और वीडियो वायरल हुई हैं उसके अंदर जो मरियम बीबी को देखा जा सकता है कि वहाँ पे वो धमाल डाल रही है और लोगों को बहुत सारी नसीहतें और वाज वगैरह कर रही है, और उसके बाद जो है कलमा तैयबा का विर्द कर रही है और सबको कह भी रही है। ये सारी चीज़ें जो है वो सामने आई। अब उसके बाद तशद्दुद की वीडियो जो उसके बाद जो वाक़या होता है वो आप सब ने देखा, वो हुआ। अब तशद्दुद के बाद सब जानते हैं कि पुलिस एहलकार मरियम को ले गया। अब सबसे अहम मामला ये है कि लड़की को, मरियम बीबी को कहाँ पे ले गया और उसके साथ क्या वाक़या हुआ और कितनी देर बाद उसकी मौत वाक़या हुई। ठीक 15 से 20 मिनट के बाद, एग्जैक्ट एवरेज में टाइम बता रहा हूँ, 15 से 20 मिनट के बाद, इस तशद्दुद के बाद जब पुलिस एहलकार इसको लेकर जाता है तो मरियम की इंफॉर्मेशन आ जाती है और उसके जो साथ 2 बच्चे होते हैं उनको बताया जाता है कि आप हमारे साथ हैं। पुलिस आती है, बाकायदा एम्बुलेंस आती है, और ये ऐनी शाहिदीन ने बताया ये, और बताया कि ठीक 15 से 20 मिनट के बाद जो है उसकी लाश के लिए जो है वो पुलिस आती है और उसके बाद बच्चों को ले जाया जाता है और बच्चों को कहा जाता है कि आपकी फुफ्फो की जो है ये डेथ हो गई है। और बच्चे भी इस चीज़ को कंफर्म करते हैं कि ठीक 15 से 20 मिनट के बाद जो है ये वाक़या पेश आया। हम अपनी बात को भी करेक्ट करते हैं कि जो कहा जा रहा था कि इसकी लाश जो है वो 7 को ये वाक़या पेश आता है, ये लेकर जाता है, फिर 8 को 8 इस दौरान जो 35 घंटे बनते हैं उस दौरान मरियम कहाँ थी, उसके साथ क्या कुछ हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और जो लोग कह रहे हैं कि मरियम के साथ जिनसी ज्यादती हुई, ऐसा भी कुछ नहीं है। अगर उसके वरसा, लड़की को इंसाफ मिलना चाहिए, लड़की के साथ तशद्दुद हुआ, वो हम सब ने देखा, जो कि एक घिनौना और एक दरिंदे जैसा सलूक जो है, एक दरिंदा ऐसा सलूक, हैवान ऐसा सलूक करता है किसी इंसान के साथ। लेकिन इसकी सज़ा तो उसको मिलनी चाहिए। लेकिन मरियम की कंडीशन इस कंडीशन पे पहुंची, ये सारी चीज़ें जो है वो उसका ज़िम्मेदार भी मीर हसन है। लेकिन कुछ और बहुत सारी बातें हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हम हक़ाइक़ को झुटला कर हम जो है अपनी तरफ से जो है मन गढ़ंत कहानियाँ जो है वो बनाए कि लड़की की कुछ नाज़ेबा वीडियो सामने आई, हैरान रह जाएंगे। इस तरह की बहुत सारी जो है रूमर जो है बहुत सारे वो सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। लड़की के साथ आपने देखा होगा कि लड़की अपने डिफेंड में वहाँ पे हाथ पांव चलाती है। लड़की जो है वो बड़ी बहादुर थी, उसने अपना डिफेंड करने के लिए, अपना दिफा करने के लिए जो है उसने कोशिश की। अब होता क्या है, जो एक्चुअल मेरे तक इंफॉर्मेशन पहुँची है कि लड़की जो है उसको ले जाया जाता है कैंटीन के ऊपर, उसके बाद फिर उसके साथ जो है बहस मुबासा और उसके बाद एक दूसरे के ऊपर जो है वो गुत्थम गुत्था की कंडीशन होती है जब जैसे वो तशद्दुद करता है, और लड़की उसके बाद अपने दिफा में उसके साथ जो है वो मैदान में कूद पड़ती है, उसको मारना शुरू कर देती है। अब होता क्या है कि उस दौरान आपस में गुत्थम गुत्था में लड़की का पाँव फिसल जाता है
اور لڑکی جو ہے وہ نیچے گر جاتی ہے. اس کے بعد جو ہے لڑکی کی جو ہے بایاں اس کا جو بازو ہے وہ الگ ہو جاتا ہے اور رائٹ اس کی جو لیگ ہے اس کی وہ الگ ہو جاتی ہے. اس کی باڈی سے کچھ باڈی پارٹ جو ہے اس کے اندر کرش ہو جاتے ہیں. ایکچوئل میں یہ واقعہ ہوتا ہے، لیکن یہ حادثہ بالکل بھی نہیں ہے. اس نوعیت تک لے جانے والا جو ملزم ہے وہ میر حسن ہے. اس کو کڑی سے کڑی سزا ہونی چاہیے. اس نے لڑکی کو اس قدر ٹارچر کیا، اس کو مارا. وہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ لیڈی کانسٹیبل بھی ہوتی ہیں، ان کو بھی ساتھ لے جا کر یہ مسئلہ سالو کیا جا سکتا تھا، لیکن اس نے اپنے آپ کو قانون اپنے ہاتھ میں لیا. اس نے قانون کو توڑا، قانون کی دھجیاں اڑائی اور انسانیت کے قانون کی دھجیاں اڑائی. اس نے لڑکی کے اوپر تشدد کرنا شروع کر دیا اور خود ہی مسئلے کو سالو کرنے کی کوشش کی، جو کہ لڑکی کی ایک عزت نفس کو مجروح کیا، جس وجہ سے لڑکی وہ مینٹلی اس کی یہ کنڈیشن ہوئی. اور اس کے بعد یہ سارا واقعہ پیش آتا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ بندہ ایسا جاہل ہے کہ وہ عورت کے ساتھ جو ہے پھر بھی بار بار اس کے اوپر تشدد کرتا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ گتھم گتھا ہوتا جا رہا ہے. اس کے بعد جو ہوا، اب جو ریسکیو اہلکار ہے اور جو ریلوے پولیس ہے اس کو، اور دوسرا پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ہے اس کے مطابق اس کو حادثاتی موت قرار دیا جا رہا ہے، جو کہ ایک سراسر غلط ہے. لڑکی کا جو ماہرین ہے، فورنزک ماہرین ہے، جو یہ اس کی رپورٹ آئی ہے، انہوں نے جو زخموں کو، انجریز کو دیکھتے ہوئے، جو 5 اس کے اوپر انجریز ہیں اس کو دیکھتے ہوئے انہوں نے کہا کہ لڑکی کا یا تو پاؤں پھسلا ہے یا پھر لڑکی کو دھکا دیا گیا ہے. اب جو ایکچوئل کنڈیشن کچھ لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ گتھم گتھا کنڈیشن کے اندر جو ہے لڑکی اپنے دفاع میں جب وہ اس کے اوپر تشدد کر رہا ہوتا ہے، لڑکی بھی اس کو مارنے کی کوشش کرتی ہے. پھر ایسی لڑائی کے دوران جو ہے لڑکی کا پاؤں پھسل جاتا ہے یا بہانہ بنایا گیا اس کے پاؤں پھسلانے کا، اس کو دھکا دیا گیا. ان دونوں میں سے ایک کنڈیشن ہے. لڑکی نے خود سے جو ہے اس کے جو ہے وہ چھلانگ نہیں لگائی، کیونکہ عینی شاہدین جو اس کے رشتہ دار ہیں، ہمسائے ہیں ان کے، وہ بتاتے ہیں کہ لڑکی بہت زیادہ رسپیکٹ کرنے والی، ادب کرنے والی اور مہذب لڑکی تھی. کسی بھی قسم کا اس کا ذہنی طور پہ وہ اس قدر جو ہے وہ کس قسم کی وہ شکار نہیں تھی کہ ذہنی اس کا مسئلہ تھا. اگر ایک بات کی جائے، ایسا ہے بھی صحیح، کیا آپ کو حق حاصل ہے کہ آپ ایک ذہنی مریضہ کے ساتھ جو ہے اس قدر تشدد کریں؟ بالکل بھی نہیں. یہ آپ کو حق نہیں پہنچتا کہ آپ اس قدر اس کو ٹارچر کریں، پھر اس کے ساتھ جو ہے معاملہ یہاں تک نوبت پیش آ جائے. یہ ساری چیزیں جو ہے ایک معاملہ ہے اور بہت ساری چیزیں اس کے اندر حقائق ایسے ہیں جو چھپائے جا رہے ہیں. اب ایسا ایسا جو ہے وہاں پہ جو عینی شاہدین ہیں وہ ایسا ایسا سامنے آتے جا رہے ہیں اور اس کی حقیقت جو ہے وہ بھی ایسا ایسا سامنے آ جائے گی. اور ان لوگوں کا بیان لینا چاہیے جو لوگ اس وقت جو ہے اس ڈبے کے اندر، اس بوگی کے اندر موجود تھے، کیونکہ اگر وہ کینٹین کے اندر لے کے جاتا ہے تو وہاں پہ بہت سارے لوگ موجود ہوں گے اور جو کینٹین کو چلانے والا عملہ ہے وہ بھی موجود ہوگا. ان لوگوں کے بھی بیانات جو ہے وہ لینے چاہیے. اور یقیناً اس کے اندر کیمرہ بھی ہوگا کینٹین کے اندر، یا ویسے ہی ڈبوں کے اندر جو ہے وہ کیمرے لگائے جاتے ہیں اور وہ کیمرہ بھی ہوگا اور کیمرے کے اندر بھی اس کی CCTV فوٹیج بھی نکالی جا سکتی ہے اگر ریلوے پولیس ساتھ دے تو. مجھے نہیں لگتا کہ ریلوے پولیس اس کا ساتھ دے گی. جس حد تک ان کا جرم ہے، یہ ملزم ہے وہ اس کو چھپانے کی اور اپنے عملے کے شخص کو جو ہے وہ بچانے کی کوشش کرے گی. تو ناظرین، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس کے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اور اگر ایسا کچھ ہے بھی صحیح، جو کہ ممکن نہیں ہے، اس کا تقریباً جب اس کی DNA رپورٹ آئے گی ود ان دی منتھ تب اس کا پتہ چلے گا اور اس کے بعد پتہ چلے گا کہ اس کے ساتھ جو ہے وہ کیا کچھ ہوا ہے. لیکن میں آج آپ کو ایک بریکنگ نیوز کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ لڑکی کے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. جسٹ تشدد جو ہے، بے معنی تشدد ہوا اور جس کی وجہ سے یہ موت واقع ہوئی ہے. اور اس کے بعد گتھم گتھا کی کنڈیشن میں لڑکی کو یا تو جان بوجھ کر یا اس کے پاؤں پھسلنے کا بہانہ بنا کر اس کو یا تو دھکا دیا گیا ہے. ان دونوں میں سے ایک کنڈیشن جو ہے وہ ہوگی، وہ کچھ دنوں میں آپ کے سامنے آ جائے گی. تو ناظرین، یہ اس کے اوپر میرا انالیسز اور میری انفارمیشن جو میں نے اپنے ذرائع سے یہ ساری انفارمیشن کلیکٹ کی ہے، آپ کے سامنے رکھی ہے. تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اور اگر
آپ اپنی رائے دینا چاہتے ہیں کمنٹ سیکشن میں اور اپنا فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں تو ضرور دیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اور آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔